السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي على حبيبه الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما قضينا عليه الموت ما دلهم آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرات، آج میں چاہتا ہوں کہ آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے متعلق کچھ باتیں آپ کے گوشے گزار کروں. میری اس ویڈیو کو آپ حضرات آخر تک ضرور دیکھیں. اس سے کیا ہوگا، آپ کو ایک اسلامی جانکاری حاصل ہوگی انشاءاللہ تعالی. میری کوشش یہی ہے کہ میری اس ویڈیو کے ذریعے دین کی باتیں پوری دنیا میں پھیلیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کس طرح سے ہوئی، اس پر میں آپ کو کچھ باتیں بتانے کی کوشش کروں گا. ملک شام میں جس جگہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا خیمہ گاڑا گیا تھا، ٹھیک اسی جگہ حضرت داؤد علیہ السلام نے بیت المقدس کی بنیاد رکھی. بیت المقدس کی بنیاد رکھی، مگر عمارت پوری ہونے سے قبل ہی حضرت داؤد علیہ السلام کی وفات کا وقت آ پہنچا اور آپ کا وصال ہو گیا اور آپ نے اپنے فرزند حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس عمارت کی تکمیل کی وصیت فرمائی. میں سمجھتا ہوں کہ اکثر لوگوں کو یہ معلوم نہیں ہوگا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے والد کا کیا نام تھا. لہذا وہ میری بات کو اپنے ذہن نشی کریں کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنوں کی ایک جماعت کو اس کام پر لگایا کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو ساری دنیا کی حکومت عطا کی تھی. آپ صرف انسانوں پہ ہی حکومت نہیں کیا کرتے تھے بلکہ جناتوں پر بھی آپ کی حکومت تھی. یہاں تک اور عمارت کی تعمیر ہوتی رہی، یہاں تک کہ آپ کی وفات کا وقت بھی قریب آ گیا، یعنی کہ آپ کے والد کا بھی وصال ہو گیا حضرت داؤد علیہ السلام. پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کا وفات کا وصال کا وقت بھی قریب آ گیا. تو آگے سماعت کریں. اور عمارت مکمل نہ ہو سکی تو آپ نے یہ دعا مانگی کہ الہی میری موت جناتوں کی جماعت پر ظاہر نہ ہونے پائے تاکہ وہ برابر عمارت کی تکمیل میں مصروف عمل رہیں. یعنی میری موت، میری وصال کا علم جناتوں کو نہ ہونے پائے جس سے کہ وہ تعمیری کام جاری رکھیں. آپ نے دعا مانگی اور وہ عمارت برابر کام کرتے رہے. جنات لوگ جب کام کرتے رہے
इधर अपनी आदत के मुताबिक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी लाठी से टेक लगाकर इबादत में खड़े हो गए और इसी हालत में आपकी रूह बर्बाद कर गई, आपका विसाल हो गया। मगर जिन मजदूर ये समझकर कि आप जिंदा खड़े हुए हैं, जो जिन्नात लोग काम कर रहे थे वो ये समझ रहे थे कि आप जिंदा खड़े हुए हैं, बराबर काम में मसरूफ रहे और अरसा दराज तक आपका इसी हालत में रहना जिन्नों के गिरोह के लिए कुछ बाइसे हैरत इसलिए नहीं हुआ कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वो बारहा देख चुके थे कि आप एक एक माह, जिन्नात लोग ये देख चुके थे कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक एक माह बल्कि कभी कभी दो दो माह बराबर इबादत में खड़े रहा करते थे। सुभान अल्लाह। आप अंदाजा लगाएं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक एक माह दो दो माह इबादत में खड़े रहते थे। गर्ज एक साल तक वफात के बाद आप अपनी लाठी के सहारे खड़े रहे। एक साल तक, एक साल का वक्त गुजर गया, आपकी वफात को और जिन्नातों को इस बात का इल्म ना हुआ, जिन्नातों को इस बात का पता ना चला और वो अपने काम में मसरूफ रहे। यहां तक कि बहुक्म इलाही दीमकों ने आपके असा को खाया। जिस असा से आप टेक लगा करके खड़े थे, तो अल्लाह के हुक्म से एक दीमक, एक कीड़ा होता है, उसने लकड़ी को खाया, असा को खाया और असा के गिर जाने से आपका जिस्म मुबारक जमीन पर आ गया। उस वक्त जिन्नों की जमाअत और तमाम इंसानों को पता चला कि आपकी वफात हो गई है। इसी को कुरान अज़ीम में अल्लाह तबारक तआला ने इन लफ्जों में बयान फरमाया, फलम्मा क़ज़यना अलैहिल मौता मा दल्लहुम अला मौतिही इल्ला दाब्बतुल अर्दी तअकुलु मिन सअतहु फलम्मा खर्रा तबय्यनतिल जिन्नु अल्लौ कानू यअलमूनल गैबा मा लबिसू फिल अज़ाबिल मुहीन। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, फिर जब हमने उस पर मौत का हुक्म भेजा, जिन्नों को उसकी मौत ना बताई, मगर जमीन की दीमक ने कि उसका असा खाती थी। फिर जब सुलेमान जमीन पर आया, जिन्नों की हकीकत खुल गई। अगर गैब जानते होते तो इस ख्वारी के अजाब में ना होते। इससे हमको एक पता चलता है कि जिन्नातों को इस चीज का इल्म गैब नहीं था कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का विसाल हो चुका है। एक साल का जमाना गुजर गया। इस कुरानी वाक़े से ये हिदायत मिलती है कि हज़रत अंबिया अलैहिस्सलाम के मुक़द्दस बदन वफात के बाद सड़ते गलते नहीं हैं, क्योंकि आपने अभी अभी सुना कि एक साल तक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वफात के बाद असा के सहारे खड़े रहे और उनके जिस्म मुबारक में किसी किस्म का कोई तगय्युर, कोई तबद्दुल रूनमा नहीं हुआ। यही हाल तमाम अंबिया इकराम का और उनकी कब्रों में है कि उनके बदन को मिट्टी खा नहीं सकती। हदीस शरीफ में है, जिसको इब्ने माजा ने रिवायत किया है, इन्नल्लाह हर्रमा अलल अर्दी अन तअकुला अजसादल अंबिया। बेशक
اللہ نے زمین پر حرام فرما دیا ہے کہ وہ انبیاء کے جسموں کو کھائے، لہذا اللہ کے نبی زندہ ہیں اور ان کو روزی دی جاتی ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے الحمدللہ۔ ہر نبی کی یہی شان ہے کہ وہ قبروں میں زندہ ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو روزی عطا فرماتا ہے۔ اس لیے اہل سنت و جماعت کا یہی عقیدہ ہے، حضرت انبیاء علیہ السلام اپنی اپنی مقدس قبروں میں حیات جسمانی کے ساتھ زندہ ہیں۔ وہابیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ مر کر مٹی میں مل گئے معاذ اللہ، اسی لیے یہ گستاخ فرقہ انبیاء اکرام کی قبروں کو مٹی کا ڈھیر کہہ کر اس مقدس قبروں کی توہین اور ان کو منہدم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ حد ہو گئی کہ عالم اسلام کی انتہائی بے چینی کے باوجود گنبد خضرا کو مسمار کر دینے کی اسکیمیں برابر حکومت سعودیہ میں بنتی رہتی ہیں، مگر اللہ خدا بندے کریم کا یہ فضل عظیم ہے کہ اب تک وہ اس پلان کو بروئے کار کامیاب نہ ہو سکے اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے، کیونکہ جس کا حامی ہو خدا اس کو گھٹا سکتا ہے کون؟ جس کا حامی ہو خدا اس کو گھٹا سکتا ہے کون؟ اور جس کا حافظ ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون؟ جس کا حافظ ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون؟ حضرات، یہ تاریخ کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کو اپنے ذہن میں رکھ لیجئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی عمر شریف، یعنی آپ حیات ظاہری میں اس دنیا میں 53 سال تک رہے، 50 اور 3 53 53 13 برس کی عمر میں آپ کو بادشاہی ملی اور 40 برس تک آپ تخت سلطنت پر جلوہ گر رہے۔ آپ کا مزار مقدس بیت المقدس میں ہے۔ حضرات، یہ میں نے آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے متعلق کچھ باتیں بتانے کی کوشش کری۔ اگر آپ حضرات کو میری باتیں اور میں نے جو کچھ بھی کہا یہ ذہن میں آپ کے اتری ہوں تو اپنے ذہن میں برابر یہ بسا لیجئے اور دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کیجئے، کیونکہ اچھی باتیں دوسروں تک پہنچانا یہ بھی سبب خیر ہے۔